औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं पी डॉक्टर इम्तियाज हुसैन वड़ैच एडवोकेट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साबिक जज सुप्रीम कोर्ट, जिन्होंने पिछले दिनों रिज़ाइन कर दिया था अपने ओहदे से, और उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर इंक्वायरी पेंडिंग थी उस दौरान, लेकिन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने यह फैसला किया कि वो इस इंक्वायरी को जारी रखेंगे। हालांकि पास में ऐसा होता रहा है कि बहुत सारे जजेस का ये मामला आता रहा है कि जब भी उनके खिलाफ कोई इंक्वायरी चलती थी तो वो ऑप्ट कर लेते थे, वो ओहदे से रिजाइन कर देते थे और उसके बाद वो इंक्वायरी खत्म हो जाती थी। लेकिन इस बार ये पहला एक केस है पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर, कॉन्स्टिट्यूशन जब से पाकिस्तान का बना 73 का, और उससे पहले भी जो कॉन्स्टिट्यूशन 56 का कॉन्स्टिट्यूशन था, जो भी था, उसके तहत जो सेटअप बने हुए थे जजेस, सुप्रीम कोर्ट्स के जजेस के खिलाफ इंक्वायरीज वगैरह के, तो उसमें जब भी कोई जज अपना ओहदा छोड़ देता था या रिजाइन कर देता था तो उसके खिलाफ कार्रवाई जो है वो खत्म हो जाती थी, क्योंकि वो जज नहीं रहा होता था। लेकिन जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साबिक जज जो है चीफ सुप्रीम कोर्ट के, उनके खिलाफ ये कार्रवाई जारी रही, और उसके नतीजे में जो लेटेस्ट इत्तलात है उसके मुताबिक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ऑफ पाकिस्तान ने उनको मिसकंडक्ट का मुर्तकिब करार दे दिया है और उनको ओहदे से डिसमिस करने की या हटाने की सिफारिश की है। अब ये रिकमेंडेशन जो है ये जाएगी सदर पाकिस्तान के पास, और सदर पाकिस्तान इसके ऊपर फिर डिसीजन देंगे। अगर वो इसको अप्रूव कर देते हैं तो ऐसी सूरत में उनकी जो रेजिग्नेशन है उसको कन्वर्ट किया जाएगा रिमूवल या डिसमिसल फ्रॉम सर्विस पे। ऐसी सूरत में जो जस्टिस रिटायर्ड मुज़ाहिर नकवी साहब हैं, उनको जो भी मराहत एज रिटायर्ड जज जो बाकी सुप्रीम कोर्ट रिटायर्ड जजेस को मिलती हैं, जिसमें पेंशन है और दीगर बेनिफिट्स हैं, वो उनके खत्म हो जाएंगे। और अब तक जो वो ले चुके हैं, यानी जब से उनकी ये रिजाइन के बाद रिटायरमेंट हुई है, वो भी उनसे विड्रॉ किए जाएंगे, यानी उनको वापस जमा करवाने पड़ेंगे। अब देखना यह है कि क्या एक रिटायर्ड जज जो है या जो जज जिसने रिजाइन कर दिया हो, साबिक जज हो, उसके खिलाफ मिसकंडक्ट की कार्रवाई हो सकती है या नहीं हो सकती। अब इसमें हमें जाना पड़ेगा कि जो सिविल सर्वेंट्स के जो मुख्तलिफ रूल्स हैं, उसके बाद फिर उसके ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट्स के फैसले हैं, इवन सुप्रीम कोर्ट के कुछ फैसले हैं जिसके अंदर करार दिया गया कि जब कोई शख्स जो सिविल सर्वेंट है वो अगर रिटायर हो जाए या रिजाइन कर दे तो उसके खिलाफ अगर कोई डिसिप्लिनरी कार्रवाई चल रही है तो वो खत्म हो जाएगी, वो उसके खिलाफ नहीं होगी, क्योंकि जाहिर बात है कि वो सिविल सर्वेंट रहा ही नहीं है। तो इसके बारे में काफी फैसले मौजूद हैं ऑलरेडी। अब ये एक नई नजीर जो है, जो कि ज़ाहिर कोर्ट की तरफ से नहीं है, ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तरफ से है, अपने एक साबिक कुलीग के बारे में। अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट जो है उसके जो फैसले उसके बराबर ओपिनियन जो है वो नहीं रखती। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल एज कोर्ट कार्रवाई नहीं करती, क्योंकि वो जाहिर बात है कुछ अख्तियारात उसको हैं कि जैसे वो किसी भी गवाह को तलब कर सकते हैं या इस तरह की चीजें, वो जो सिविल कोर्ट्स के अख्तियारात होते हैं वो उसके पास होते हैं। वो आमतौर पर कई इंक्वायरी कमेटीज के पास वो अख्तियारात होते हैं तलब करने के। अब यहाँ पे ये चूंकि मामला जो है ऐसा है कि इसमें एक पहली नजीर बनी है, तो ये जाहिर बात है कि मामला जो है जो सुनने में आया कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी जो है वो इसको कोर्ट में चैलेंज करेंगे। अब फैसला तो कोर्ट करेगी, वो जो भी करती है अंडर द लॉ क्या हो सकता है, लेकिन बादिल नजर में जो मैं इस एडवोकेट लीगल ओपिनियन दे सकता हूं ये है कि एक शख्स जो है, जब आप उसको डिसमिसल करने की या मिसकंडक्ट उसको करार देने की उसकी जो शिकायत थी उसके रोशनी में इंक्वायरी के बाद आप मिसकंडक्ट का मुर्तकब पाते हैं और उसको डिसमिस करते हैं या रिमूव करते हैं फ्रॉम सर्विस, तो ऐसी सूरत में वो क्या ऑलरेडी सर्विस में है
یہ تو ریٹروسپیکٹولی جانا پڑے گا، پیچھے جانا پڑے گا نا. اب جسٹس مظاہر النقوی کا کیس جو ہے اس کے اندر اگر دیکھا جائے تو انہوں نے ریزائن سبمٹ کیا. اب اگر سپریم جوڈیشل کونسل نے اس وقت چاہیے تھا کہ وہ فوری طور پہ ان کا ریزائن جو تھا وہ پینڈنگ کروا دیتے، وہ صدر پاکستان کو لکھ دیتے کہ جی جو چونکہ ان کے خلاف انکوائری چل رہی ہے اور ہم یہ انکوائری جو ہے اس کو منطقی انجام تک پہنچانا چاہتے ہیں، تو اس لیے ان کا جو ریزگنیشن ہے اس کو پینڈنگ کر لیا جائے، ایکسیپٹ نہ کیا جائے. ایسی صورت میں وہ پھر سروس میں رہتے، بے شک کورٹ ورک نہ دیا جاتا ان کو، اور اس کے بعد یہ جو انکوائری کا جو ریکمنڈیشن آئی ہے اس کی بیس پہ جو فیصلہ ہونا تھا صدر پاکستان کی طرف سے نوٹیفیکیشن ہونا ہے وہ پھر ان کے اوپر لاگو ہو جاتے ہیں، چونکہ ظاہر وہ سروس میں ہوتے ہیں نا. اب وہ سروس میں نہیں ہے، انہوں نے جو ریزگنیشن کیا یہ نہیں کیا کہ ریزگنیشن دے کے تو وہ چلے گا، یہاں سے عہدہ چھوڑ کے خود ہی چلے گا اور ریزگنیشن پینڈنگ پڑا ہوا ہے، ایسا بھی نہیں ہے. ریزگنیشن صدر پاکستان کے پاس گیا، صدر پاکستان اس کو ایکسیپٹ کیا، اس کو ایکسیپٹ کرنے کے بعد اس کا گزٹ نوٹیفیکیشن ہو گیا، گزٹ نوٹیفیکیشن ہونے کے بعد اکارڈنگلی جسٹس مظاہر النقوی جو ہے وہ اپنا آفس چھوڑ کے چلے گئے. اب وہ جو ان کا ریزگنیشن تھا وہ امپلیمنٹ ہو گیا. اب امپلیمنٹ ہونے کے بعد جو بادی نظر میں جو اسٹیٹس ہے ان کا وہ یہی ہے کہ وہ سابق جج ہے. اب سابق عہدیدار کو مس کنڈکٹ کا قرار تو نہیں دیا جا سکتا. اگر کوئی پرانی کرمنل کاروائی پڑی ہو کسی کے خلاف، چاہے وہ سول سرونٹ ہو یا کوئی جج ہو یا کوئی بھی ہو، وہ اگر کوئی کرمنل لائبلٹی اس کے اوپر بنتی ہے تو وہ تو چل سکتا ہے آگے. ادروائز جب وہ عہدے پہ نہیں ہے تو اس کو ڈسمس کیسے کریں گے آپ یا ریموو کیسے کریں گے؟ آلریڈی ایک بندہ ہے ہی نہیں ہے، آلریڈی وہ جا چکا ہے اور لیگل طریقے سے گیا ہے، اور لیگلی جو اس کا نوٹیفیکیشن بھی ہو گیا صدر پاکستان کی طرف سے ان کے استعفے کی منظوری کے بعد. تو وہ جج تو ہے ہی نہیں، جب وہ ہے ہی نہیں تو اس کے خلاف مس کنڈکٹ کیسے؟ آپ دیکھیے کہ آرمی کے اندر کورٹ مارشل ہوتا ہے سابق افسران کا، اور ان کو اگر وہ ریٹائر ہو چکے ہو تو ان کو ری اسٹیٹ کیا جاتا ہے. ان کو ری اسٹیٹ کر کے ان کے خلاف پھر وہ کارروائی چلائی جاتی ہے، انکوائری ہوتی ہے، جو بھی کچھ پروسیجر ہوتا ہے وہ اس کو اپنایا جاتا ہے اور وہ ان سروس سمجھے جاتے ہیں، کیونکہ ظاہر ان کو ری اسٹیٹ کر دیا گیا ہے، دوبارہ عہدے پہ بحال کر دیا گیا ہے. اس دوران وہ عہدے دار ہیں اس عہدے کے جس عہدے سے وہ ریٹائر ہوئے تھے. تو ایسی صورت میں ان کو پھر اگر جو ان کے خلاف ایکشن ہوگا، اگر ان کو ڈسمسل کرنا ہے یا کورٹ مارشل کی کوئی صلاح دینی ہے تو وہ لاگو ہو جاتی ہے، ہو سکتی ہے لیگلی. لیکن یہاں جو کیس ہوا ہے یہ جسٹس مظاہر النقوی کا، اس میں ایک جج جو ہے اس کا ریزائن ہو چکا ہے اور ریزائن ایکسیپٹ ہو چکا ہے اور وہ یہاں سے جا چکا ہے. اب وہ سابق جج ہے اور سابق جج کے خلاف جو سپریم جوڈیشل کونسل کا جو اختیار ہے اس کے بارے میں ریکمنڈیشن کرنے کا یا انکوائری کرنے کا، وہ میرا خیال سپریمر کورٹس کو اب دیکھنا پڑے گا کہ کیا سابق جج کے خلاف مس کنڈکٹ کی کاروائی یا ڈسپلنری ایکشن لیا جا سکتا ہے یا نہیں لیا جا سکتا. خود سپریم کورٹ کے بڑے فیصلے ہیں جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی کہ جو شخص جو ہے وہ ریزائن کر دیتا ہے یا ریٹائر ہو جاتا ہے، اس کی ریٹائرمنٹ سے پہلے آپ جو ہے اس کے خلاف کوئی ڈسپلنری کاروائی چل رہی ہے تو اس کا فیصلہ کریں. دی ڈے ہی ول بی ریٹائرڈ تو وہ جو بھی کاروائی پینڈنگ چلی آ رہی تھی وہ ختم ہو جائے گی آٹومیٹکلی. اسی طرح میں نے آپ کو مسلح افواج کی بتا دی کہ کورٹ مارشل ہوتا ہے تو ان کو ری اسٹیٹ کیا جاتا ہے، دوبارہ ان کو بحال کیا جاتا ہے اس عہدے پہ. تو ایسی صورت یا تو پھر ادھر بھی ہوتی ہے کہ یہاں پہ چونکہ ان کے خلاف انکوائری پینڈنگ تھی تو ان کا ایک تو یہ صورت تھی کہ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ صدر پاکستان کو لکھا جاتا ہے جی کہ ان کا ریزائن ایکسیپٹ نہ کیا جائے، ان کے خلاف ایک انکوائری پینڈنگ ہے. دوسری صورت میں یہ ہے کہ کوئی ایسا قانون پہ بنایا جائے نیا جس کے تحت وزارت کانسٹیٹیوشن کے اندر امینڈمنٹ کرنی پڑے گی کہ اگر کسی سابق جج کے خلاف کوئی سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس انکوائری پینڈنگ ہے تو وہ اس کو ری اسٹیٹ کر سکیں اس جج صاحب کو، اور ری اسٹیٹ کر کے وہ سروس میں ہو، ظاہر کورٹ ورک نہیں کریں گے لیکن جج کہلائیں گے اور اس دوران وہ سیلری بھی لیں گے. تو اس کے ان کیس کے ان کو وہ مس کنڈکٹ کا قرار دیا جاتا ہے ڈسپلنری ایکشن کے بعد یا انکوائری کے بعد سپریم جوڈیشل کی، تو پھر ان کو ڈسمس کیا جا سکتا ہے یا ریموو کیا جا سکتا ہے سروس سے. موجودہ صورتحال میں یہ جو معاملہ ہے یہ اب ظاہر بات ہے کہ سپیریئر کورٹس میں جائے گا. اب کورٹس کو
اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ ایکچوئل کیا فیصلہ کرتا ہے، لیکن بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے شاید سسٹین نہ کر سکے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. بہت شکریہ. السلام علیکم.